بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا اور خوش و خرم رکھے. میری دعا ہے آپ کے لیے. تو آج جو ہم بنا رہے ہیں وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ عربیاں موجود ہیں. عربیوں کا موسم آ گیا ہے. برسات کے موسم میں عربیاں آتی ہیں اور بہت ہی مزیدار سی ایک سبزی ہوتی ہے. تو آج ہم بنا رہے ہیں شوربے والی عربی. تو اس کے لیے ہم نے یہ کیا ہے, سب سے پہلے عربیاں چھیل لی ہیں اچھی طریقے سے, اس کو نمک لگا کے رکھ دیا ہے پھر, اور اس کے بعد اس کو مل مل کے دھو لیا ہے. اب عربیوں کے چھیلنے پہ بھی ایک ٹپ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے اس کے چھیلنے سے, جو ہے وہ خارش شروع ہو جاتی ہے. تو پہلا حل تو یہ ہے کہ آپ گلوز پہن کے چھیل لیں, اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتی تو پھر ایسا کریں کہ اپنے ہاتھوں پہ تھوڑا سا تیل لگائیں, کوئی بھی آئل ہو جائے, سرسوں کا ہو جائے, زیتون کا ہو جائے, کوئی بھی ہو جائے, اپنے ہاتھوں پہ تھوڑا سا آئل مل کے اس کو چھیل لیں, اور اس کے بعد نمک مل کے اپنے ہاتھوں پہ تھوڑا سا نمک لیں, اور نمک اچھی طرح ہاتھوں پہ مل کے دونوں ہاتھوں کو اور اس کو دھو لیں. انشاءاللہ خارش ختم ہو جائے گی, خارش نہیں ہوگی آپ کے ہاتھوں پہ. تو ہم نے یہ کیا ہے کہ عربیوں کو چھیل لیا, چھیلنے کے بعد نمک لگا کے رکھا, اس میں سے اس کا پانی نکل گیا, ہم نے اس کو مل مل کے دھو لیا اور نچوڑ لیا, اور یہ ہمارے پاس اس حالت میں موجود ہیں. اس کے بعد ہم نے پیاز کو کش کر لیا ہے اور لہسن ادرک کو کوٹ لیا ہے. ہری مرچیں بھی موجود ہیں ہمارے پاس, اور ٹماٹر ہیں اس کو کاٹ لیا ہے باریک باریک. مسالوں میں ہے نمک, ہلدی, مرچ, نمک مرچ حسب ذائقہ, اور سوکھا ہوا پسا ہوا دھنیا, اور گرم مسالہ پسا ہوا ایک چمچ, ایک چٹکی کلونجی ہے, اور تھوڑا سا زیرہ ہے. وہ ہم نے گرم ہونے کے لیے رکھ دیا ہے, وہ گرم ہو چکا ہے. اب ہم اس میں ڈالیں گے پیاز. ڈال دی ہے پیاز, جو ہے وہ براؤن ہو رہی ہے, اور کش کی ہوئی پیاز کا یا کٹی ہوئی پیاز کا جو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جلدی سے مسالہ گھل جاتا ہے, جلدی سے مسالہ بن جاتا ہے, پیاز کو زیادہ ٹائم نہیں لگتا اور اچھا سا شوربہ بن جاتا ہے. یہ اسپیشلی شوربے والی چیزوں کے لیے جو ہے وہ اس طرح کر لیں آپ پیاز کو. اس کے علاوہ میں کبھی آپ کو ایک اور طریقہ بھی بتاؤں گی پیاز ٹماٹروں کو گھلانے کا, یہ سب سے بڑا پرابلم ہوتا ہے. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں جلدی سے, اور کمنٹس کر کے بتایا کریں کہ کیسا ہو رہا ہے میرا کام, مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. پیاز براؤن ہوتی ہے تو پھر ہم اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے. چونکہ ہے براؤن, اب ہم اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیں گے اور تھوڑا سا فرائی کریں گے اس کو. اچھے طریقے سے ہلا لیں, بس بہت زیادہ نہیں, تھوڑا سا ہی اس کو ہلائیں گے, بس کچا پن ختم ہو جائے. اب ٹماٹر ڈال دیتے ہیں, تھوڑا سا ٹماٹروں کو بھی بھونیں گے. تھوڑے سے گھل چکے ہیں, اب ہم اس میں ڈالیں گے تھوڑا سا پانی, اور اس کے بعد ڈالیں گے اپنے مسالے سارے. یہ والے مسالے جو ہیں وہ ہمارے پاس, یہ ہم سب اس میں ڈال دیں گے, اور اب اس کو اچھے طریقے سے ہم بھون لیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ مسالہ بھوننے کا ایک ہی طریقہ ہے, ایک روایتی طریقہ جو کہ ہر سالن کی بیس ہوا کرتا ہے. تو ماشاءاللہ سے آپ لوگ سمجھدار ہیں, تو اسی طریقے سے بھون لیجئے جیسے کہ مسالہ بھونا جاتا ہے. بس مسالوں کا تھوڑا سا فرق آ جاتا ہے کسی بھی ڈش کا, علیحدہ علیحدہ جو ڈشز بنتی ہیں تھوڑا سا مسالوں کا رد و بدل ہوتا ہے, باقی سب چیزیں ویسی ہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے ایسے ہی کرنا ہے کہ یہ مسالہ بہت اچھے طریقے سے بھون لینا ہے. مسالہ جی الحمدللہ سے بھون چکا ہے ہمارا. تو اب ہم اس میں ڈال دیں گے عربی ہماری, جو ہمارے پاس ہے بھجی ہوئی, ہم نے عربیاں ڈال دی ہیں, اور اب ہم اس کو بھونیں گے کچھ دیر کے لیے. عربیاں بھون چکی ہیں جی, اب ہم اس میں لگا رہے ہیں پانی. آدھا گلاس ہم نے ابھی لگا دیا ہے اور ایک گلاس ہم اور لگا رہے ہیں. تو پانی آپ نے اتنا ڈالنا ہے جتنا کہ آپ کو شوربہ چاہیے, جس میں کہ آپ کی عربی گل بھی جائے اور آپ کا شوربہ بھی اتنا رہ جائے جس قدر کہ آپ کو شوربہ چاہیے. تو آپ اتنا پانی لگائیے اور اس کو ہلکی آنچ پر رکھ دیجئے پکنے کے لیے ڈھک کے. تو چلیے اس کو ڈھک کے رکھتے ہیں عربیوں کے گلنے تک. الحمدللہ عروی کا شوربے والا سالن تیار ہو چکا ہے. بہت اچھے طریقے سے عروی گل چکی ہے, بالکل نرم نرم اور گرم گرم سالن ہے. جلدی سے جائیے
اور بنائیے، پھر کمنٹس کر کے بتائیے آپ کو کیسا لگا۔ لیکن کھانے سے پہلے اس میں لیمو نچوڑ لیجئے، جو کہ آپ کے سالن اور کھانے کو لطف کا جو ہے اس کا دوبالا کر دیں گی۔ اور یقیناً آپ نے ویڈیو کو پسند کیا ہے تو لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔